بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم. ہم اپنے چینل آل اس ون میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. آج ہم آپ کے لیے بنانے جا رہے ہیں چپلی کباب. یہ بہت مزے کے بنتے ہیں, تو ویڈیو دیکھنے سے پہلے پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو کر دیں کلک, تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. اگر ویڈیو پسند آئے تو پلیز لائک کریں, شیئر کریں. چپلی کباب بنانے کے لیے ہمیں جن جن چیزوں کی ضرورت ہے اس میں سب سے پہلے چاہیے قیمہ, ہمیں ہاف کے جی پیاز, دو درمیانے سائز کی پیاز لے کے ہم نے اسے باریک باریک چاپ کر لیا ہے. سبز مرچیں چاہیے 5 سے 6 عدد, اسے بھی ہم نے باریک چاپ کر لیا ہے. انڈا چاہیے 1 عدد, فرائی انڈا چاہیے 1 عدد, یہ آپشنل ہے. آپ اگر نہیں شامل کرنا چاہتے انڈا تو مت کریں. ٹماٹر چاہیے 1 عدد, جس کے ہم نے بیج نکال کے اسے باریک باریک چاپ کر لیا ہے. سبز دھنیا چاہیے 1/2 پیالی, اسے بھی باریک چاپ کر لیا ہے. لہسن ادرک کا پیسٹ 2 ٹیبل اسپون, کارن فلور 3 ٹیبل اسپون, انار دانا کٹا ہوا 2 ٹیبل اسپون, دھنیا پاؤڈر 2 ٹیبل اسپون, زیرا پاؤڈر 1 ٹیبل اسپون, کٹی ہوئی لال مرچ 1 ٹیبل اسپون, نمک حسب ذائقہ یا 1 ٹیبل اسپون, کالی مرچ کا پاؤڈر 1/2 ٹی اسپون, ہلدی 1/2 ٹی اسپون, کچری پاؤڈر 1/2 ٹیبل اسپون, گرم مسالہ پاؤڈر 1/2 ٹیبل اسپون. سب سے پہلے ایک باؤل میں قیمہ ڈال لیں گے. اب اس میں پیاز شامل کریں گے. ادرک لہسن کا پیسٹ, سبز مرچیں باریک چاپ کی ہوئی, ٹماٹر چاپ کیے ہوئے, کوٹا ہوا انار دانا, انڈا فرائی کیا ہوا, کوٹا ہوا دھنیا, کوٹا ہوا زیرا, ہلدی پاؤڈر, کچری, گرم مسالہ پاؤڈر, کالی مرچ پسی ہوئی, نمک, کٹی ہوئی لال مرچ, اور کارن فلور. تمام چیزوں کو اچھی طرح مکس کریں گے چمچ کی مدد سے یا ہاتھ کی مدد سے. ہاتھ کی مدد سے کر لیتے ہیں اچھی طرح. تمام چیزوں کو اچھی طرح مکس کرنے کے بعد اب اس میں انڈا شامل کر دیں گے اچھی طرح پھینٹ کر, اور ساتھ ہی سبز دھنیا شامل کر دیں گے. چیزوں کو بھی اچھی طرح مکس کر لینا ہے ہاتھ کی مدد سے. تمام چیزوں کو اچھی طرح مکس کرنے کے بعد اب اسے 5 منٹ کے لیے ہم ایسے ہی ریسٹ دیں گے. اس کے بعد اس کے کباب تیار کر لیں گے. اسے رکھے ہوئے 5 منٹ ہو چکے ہیں, اب ہم اس کے کباب تیار کر لیں گے. تھوڑے بڑے تیار کریں گے کیونکہ یہ سکڑ جاتے ہیں, پھر کہ چھوٹے ہی ہو جاتے ہیں سکڑ کر. ہم نے اتنے کباب تیار کر دینے ہیں.
तमाम कबाब तैयार हो चुके हैं, अब हम इन्हें तल लेंगे। सबसे पहले पैन में ऑयल डालेंगे, उसे गर्म कर लेंगे मीडियम लो फ्लेम पर। इसमें कबाब डाल देंगे, हाई फ्लेम नहीं रखनी हमने, वरना ये अंदर से कच्चे रह जाएंगे। चाली तक जाएंगे ये, जब ये एक तरफ से पक जाएंगे तो हम इन्हें पलट देंगे। एक तरफ से पक गए हैं तो हम इन्हें पलट देंगे। दूसरी तरह से भी ऐसे ही पका रहे हैं इसे, दूसरी तरह से भी पक चुके हैं। देखें अब हम इन्हें निकाल लेंगे। बाकी के भी हमने इसी तरह कर लेने हैं। चपली कबाब तैयार हैं, बहुत मज़े के बने हैं, आप ज़रूर ट्राई करें। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।